तारीफ़ उस खुदा की जिसने जहां बनाया, मैं हूं नवीद अहमद खान। आज हम इस वीडियो में जो बात करेंगे वो हम 3 चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। एक, हम बात करेंगे किस तरीके से हमने मुस्बत रहना है। दूसरा, हम बात करेंगे कि हमने तलाश करना है कि अपने अंदर कि मैं किस किस्म का शख्स हूँ, मेरी शख्सियत किस किस्म की है। हमने अपने आप से सवाल करने हैं कि मैं मुस्बत आदमी हूँ या मैं एक मनफी सोच का हामिल हूँ। और तीसरी बात जो हमने करनी है वो हमने साइंटिफिकली इसके ऊपर हमने एविडेंस देंगे। हम आपसे बात करेंगे कि पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी के साइंटिफिक चीज़ों के ऊपर भी हम बात करेंगे। और आज की वीडियो में हम जो फाइनल बात करेंगे सोल्यूशन कि हम बात करेंगे कि हम किस तरीके से पॉजिटिव रह सकते हैं। आज सोशल मीडिया पर ऐसे एक जाते हुए एक नज़र पड़ी, तो देखते हुए एक नज़र पड़ी कि अशफाक अहमद खान साहब का एक कही हुई बात जो है वो मेरी नज़र से गुजरी। तो अशफाक साहब कहते हैं कि आप जितना भी अच्छा बन जाएं, किसी ना किसी की कहानी में आप बुरे ज़रूर होते हैं। इसका मतलब ये है कि आप जितने भी अच्छे बन जाएं, आप जो भी कर लें, लोगों को आप खुश नहीं कर सकते। अब जितना भी करें आप लोगों को, तो इसका मतलब ये है कि आप मनफी नहीं रहें। किसी के मनफी रवैये की वजह से, किसी के मनफी ख्याल की वजह से, सोच की वजह से जो है वो आप जो है अपने ख्यालात मत चेंज करें। आप मुस्बत रहें और आगे बढ़ते रहें। आज का हमारा जो मौजू है वो मौजू है किस तरह से हमने मुस्बत अपने आप को रखना है। इसके लिए सबसे पहले हमें एक चीज़ का जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो हमें कि पहले हमने अपने आप को देखना है कि हम किस सोच के हामिल, हमारी शख्सियत जो है वो किस सोच की हामिल है। इस चीज़ को जानने के लिए हमने अपने आप से कुछ सवाल करने हैं खुद, और वो उन सवाल से फिर हमें पता चलेगा अपने आप को कि हम मुस्बत सोच के हामिल हैं या हम मनफी सोच के हामिल हैं। हमने ये तलाश करना है। हमने अपने आप से सवाल करना है कि क्या हम दूसरे लोगों का शुक्रगुजार होते हैं, कि जो लोग हमारे मौसिन हैं हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि नहीं करते। क्या हम लोगों की तरक्की में खुश होते हैं या नहीं होते। या मैं लोगों के अच्छे काम की तारीफ़ करता हूं कि नहीं करता। या मैं लोगों के अच्छे काम को से मैं जेलस हो जाता हूं कि नहीं होता। मैं हर चीज़ को मनफी तो नहीं कहीं लेता कि कोई जो बात कर रहा है उसकी हर बात को मैं मनफी ले रहा हूँ। या मैं ऐसा तो नहीं कुछ करता कि माजी में से मैं कोई जो है वो बुरी चीज़ों को तलाश करता हूँ और फिर मैं उसको दोहराता हूँ और बार बार। तो ये सारे सवालात हम करते हैं अपने आप से, और फिर हमें पता चलता है कि मैं एक मुस्बत इंसान हूँ या एक मनफी इंसान हूँ। अच्छा, ये जब हमें पता चल गया, अब हम इसको एक साइंटिफिक पैराहे पे भी चेक करते हैं, उसको देखते हैं की कोशिश करते हैं। पैथोलॉजी ऑफ एडिक्शन एक साइंटिफिक एक रिसर्च है। इस रिसर्च में जो है वो बात करते हैं कि इंसान के जो है ना दिमाग में एक केमिकल होता है जी। वो केमिकल जो है वो इंसान के कभी अप होता है, कभी नीचे जाता है, कभी ऊपर जाता है। तो वो इंसान के रवैये में, मिजाज में उस केमिकल के उतराव और चढ़ाव की वजह से जो है ना तब्दीली आती है। अच्छा, अब इस रिसर्च में वो ये कहते हैं कि जो इंसान है ना वो उसकी आदत होती है, कुछ लोगों की आदत होती है कि वो हमेशा उदास रहना पसंद करते हैं। कुछ लोगों की आदत होती है वो खुद ही बहुत ज़्यादा खुश रहना पसंद करते हैं। अच्छा, ये जो इंसान के अच्छे रहने की आदत और बुरे रहने की आदत, इंसान के अच्छे ख्यालात और बुरे ख्यालात, ये इंसान के बस में होते हैं। अच्छा, जो इंसान की सोच है वो इंसान को जो है वो मुस्बत की तरफ लेके जाती है, और इंसान की सोच जो है वो आपको मनफी रुझान की तरफ ले जाती है। अच्छा, ये जो ख्याल है, अगर इंसान का मुस्बत ख्याल है तो आपका जो है उस पर और तरह के असरात पड़ेंगे। अगर इंसान के मनफी ख्यालात हैं तो आपके जो उसके ऊपर रुझान किसी और तरीके पे आप पे पड़ेंगे। तो इस रिसर्च से हमें ये साइंटिफिकली प्रूव होता है कि इंसान के जो ख्याल हैं वो इंसान की शख्सियत पर असर पड़ते हैं और असर डालते हैं, और इंसान की सेहत जो है उससे मुतासर होती है। तो इंसान के जो ख्यालात हैं
وہ انسان کو پہ متاثر ہوتے ہیں، انسان کے پہ اثر ڈالتے ہیں، اس ریسرچ میں ہمیں پتہ چلتا ہے. اور خیالات کی وجہ سے انسان ڈپریشن میں جاتا ہے، ٹھیک ہے، انزائٹی ہوتی ہے. اور اگر ان خیالات کو انسان کنٹرول کرتا ہے تو انسان خوش رہتا ہے، اچھا رہتا ہے. اور سائنٹیفکلی اس سے پروو ہوا کہ انسان کے جو ہے خیالات، منفی خیالات جو ہیں وہ انسان کو انزائٹی اور ڈپریشن کی طرف بھی لے کے جاتے ہیں، اور مثبت خیالات جو ہیں وہ انسان کو جو ہے انزائٹی ڈپریشن سے بچاتے ہیں. جیسن سلک ایک ایجوکیشنسٹ ہیں، وہ بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں کس طریقے سے ہم آپٹمسٹک رہ سکتے ہیں. تو اس پہ وہ زور دیتے ہیں. سب سے پہلے جو بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی آپ کو پرابلم آ گیا، ٹھیک ہے، اب آپ نے پرابلم کے اوپر نہیں فوکس کرنا، آپ نے فوکس کرنا ہے سولوشن کے اوپر، آگے بڑھنا ہے. بیسیکلی دیکھیں جی، ایک مسئلہ آیا، اب ہم اگر اس پرابلم کو ہی اس مسئلے کو ہی اسی کے اوپر غور کرتے رہیں گے تو آپ پازیٹیو نہیں رہ پائیں گے. آپ کو اس مسئلے کا حل ڈھونڈنا ہے، اس کے اوپر زور دینا ہے، تو آپ پازیٹیو رہ پائیں گے. اور ایک اور بات بھی وہ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ اپنی جو زندگی ہے اس کی ایک 30 سیکنڈ کی روٹین بنا لیں ڈیلی. آپ اس کی جو ہے نا وہ ایک مووی اپنے ریکال کریں، اپنے ذہن میں دہرائیں اس کو کہ بھئی میں کیا تھا، اپنے بچپن کے بارے میں، کیسے میں بڑا ہوا، کیا کرتا تھا، اور میں ابھی یہاں تک کیسے پہنچا. تو یہ 30 سیکنڈ کی جو مووی ہے یہ بھی آپ کو بہت زیادہ ہیلپ کرے گی آپ کو جو ہے نا پازیٹیو رہنے کے لیے. پھر ہم بات کرتے ہیں، ہم اپنے بارے میں سوچیں کہ یار ہمارے میں کتنا پوٹینشیل ہے، اور اس پوٹینشیل کو آپ کہیں جی کہ میں اس پوٹینشیل کو ایک اچھے طریقے سے استعمال کرنا چاہتا ہوں. اس پوٹینشیل کو استعمال کرنے کے لیے آپ اپنی ہیبٹ ڈیولپ کریں. ہیبٹ کیا ڈیولپ کریں کہ اپنے آپ کو کس طریقے سے آپ نے امپروو کرنا ہے، اس طریقے سے آپ جو ہے وہ پازیٹیو رہیں گے. ایک اچھی بات ہم یہ جو کر سکتے ہیں کہ منفی لوگوں سے بالکل دور رہیں. آپ کوشش کریں، جتنا آپ کو پتہ ہے کہ یار یہ ہر بندہ جاتا ہے وہ ڈپریشن ٹینشن میں رہتا ہے اور مجھے بھی پریشان کر دیتا ہے، تو آپ اس کو ان سے دور رہنے کا کوئی طریقہ سوچیں. فون آتا ہے تو آپ یہ فیل کرتے ہیں یار فون آ گیا، اب نہیں اٹھاؤں گا تو ٹینشن ہو جائے گی، تو آپ فون کے اوپر میسیج لگا لیں، آپ وائس میسیج لگا لیں کہ جی. تو یہ زیادہ ایک اچھا سولوشن ہے کہ آپ منفی لوگوں سے جتنا ہو سکتا ہے ایز مچ ایز پاسبل دور رہیں. نیلسن منڈیلا کہتے ہیں I learn from my adversity، کہ میں نے اپنے برے حالات سے سیکھا. تو یہ بڑا اچھی بات ہے. پازیٹیو انسان جو ہے وہ اپنے برے حالات کو، مشکل وقت آتے ہیں تو اس کو جو ہے نا وہ غلط نہیں لیتا. یا ہم دوسرے طریقے سے ہم اس طرح بھی کہہ لیتے ہیں کہ مشکل ٹائم آیا، آپ جو ہے نا اس کو ایز اے اپرچونٹی لیں، تو پھر آپ پازیٹیو رہیں گے کہ نہیں یار آئی کین ڈو اٹ، میں کر سکتا ہوں، مشکل وقت ہے تو اچھا وقت بھی آئے گا. تو اس میں سب سے جو اچھی چیز ہے وہ ہے بلیو، آپ کا یقین کہ جی مجھے یقین ہے اپنے اوپر، مجھے یقین ہے اپنے اللہ تعالیٰ پر، اپنے پروردگار پر کہ اگر آج مشکل وقت ہے تو کل اچھا وقت بھی آئے گا. تو بلیو جو ہے وہ اپنے اس کو مضبوط کرنا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اچھا، جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں، ایک اور چیز بھی ہم بات کرتے ہیں آپٹمسٹک رہنے میں. ایک وہ تو ایک ہم کہ وہ آلویز آپٹمسٹک رہتے ہیں جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں. ہم اس تو ایک چیز تو آپ نے آپٹمسٹک رہنے کے لیے سب سے ایک بڑی کامن سی چیز ہے بلیم. ہم اسٹاپ بلیم، آپ دوسروں پہ بلیم کرنا چھوڑیں. تو یہ بھی ایک آپ کو جو ہے اس سے جو ہے آپ آپٹمسٹک رہیں گے، آپ پازیٹیو رہیں گے. تو آپ دوسروں کے اوپر بلیم نہیں کریں گے تو آپ ہمیشہ آپٹمسٹک رہیں گے، آپ پازیٹیو رہیں گے. تو آپ ہمیشہ جو ہے وہ پازیٹیو رہنے کے لیے آپ جو ہے بلیم گیم مت کریں، یعنی کہ دوسروں کے اوپر بلیم مت ڈالیں چیزوں کا. آپ اور اس پہ آپ کوئی غلط ہو رہا ہے، کچھ صحیح ہو رہا ہے تو اس کے اوپر آپ جو ہے بلیم مت کریں. آپ خاموشی اختیار کریں اور پازیٹیو رہنے کی کوشش کریں جتنا زیادہ ہو سکتا ہے. تو بلیم گیم سٹاپ کریں گے تو یہ بھی ایک اچھا سولوشن ہے کہ انسان جو ہے وہ آپ اس سے جو ہے نا آپ مثبت رہ سکیں گے. یہ ساری چیزیں جو ہم نے ابھی ڈسکس کی کہ ہمیں آپٹمسٹک رہنے کے لیے سب سے پہلی بات جو ہے وہ ہمیں اپنے آپ کو جاننا ہے، اپنے آپ کو پہچاننا ہے کہ ہم کس قسم کا میں انسان ہوں. جب آپ یہ پہچان لیں گے اور پھر آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یار سائنٹیفکلی بھی آپ نے دیکھنا ہے کہ یار اس سے میری صحت متاثر ہوتی ہے. اگر میں نیگیٹیوٹی کی طرف جاؤں گا تو میری ہیلتھ متاثر ہوگی، انزائٹی، ڈپریشن. تو خوش رہیں. تو انزائٹی ڈپریشن سے باہر خوش رہنے کے لیے آپ کو پازیٹیو ہونا بہت ضروری ہے. میرا جو اگلا ٹاپک ہے اس کے اوپر
ہم نیکسٹ جو ویڈیو بنائیں گے وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے ارد گرد پازیٹیو لوگوں کو تلاش کرنا ہے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں, اور تاکہ آپ کو ہمارے اپڈیٹ ملتی رہیں اور آپ ہمارے ساتھ جو ہے وہ رابطے میں رہیں. شکریہ.